चौथा सवाल ये है कि नरसिंहानंद कहता है कि सिर्फ 26 आयतें नहीं बल्कि पूरा कुरान हिंदुओं और गैर मुस्लिमों के खिलाफ है। जागरूकता के लिए यानी बेदारी के लिए हर हिंदू के घर में हिंदी में कुरान पहुंचाएंगे ताकि इन भेड़ियों की असलियत सबको मालूम हो और इनके पाखंड से पर्दा उठे और दुनिया सच्चाई को देख सके। इस ताल्लुक से मुफ्ती साहब आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आपका ये सवाल जो आपने किया है, स्वामी नरसिम्हानंद ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में यहाँ तक बक दिया कि कुरान की सिर्फ 26 आयतें नहीं बल्कि पूरा कुरान इंसानियत के खिलाफ है। और वो अपनी बकवास में यहाँ तक कहता है कि वो कुरान को हिंदी में छपवा करके और तमाम हिंदुओं में बंटवाएंगे ताकि लोगों के अंदर जागरूकता हो और जो छपी हुई चीजें उसे लोग पढ़ें और पढ़ने के बाद वो देखें कि कुरान के अंदर क्या लिखा है। और वो इसे कहते हैं कि इसके जरिए से माज़अल्लाह मुसलमानों के बारे में कहते हैं कि इन भेड़ियों की सच्चाई लोगों के सामने आएगी। मैं कहता हूं इनकी तमाम बकवासों के जवाब में कि अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मुक़द्दस अल्लाह का कलाम है जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने जिम्मे करम में ली है। जैसा कि पारा नंबर 14 आयत नंबर 9 में अल्लाह इरशाद फरमाता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि हमने ही कुरान को उतारा और हम ही इसके मुहाफिज हैं। कुरान मुक़द्दस दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। पूरी दुनिया में 24 घंटे इसकी तिलावत होती रहती है। ये कुरान मुक़द्दस का एजाज है कि सहाबे कराम के जमाने से लेके आज तक और इंशाअल्लाह क़यामत की सुबह तक कभी भी किसी भी दौर में ये कागज कलम और लाइब्रेरियों का मोहताज नहीं रहा, बल्कि हजारों लाखों करोड़ों हाफिजों के सीनों में राज करता रहा है। ये खालिके कायनात का वो कलाम है जो किसी चीज का मोहताज नहीं है, इसका मुहाफिज खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। इसलिए हमारा ईमान है कि सारी दुनिया की ताकतें मिलकर के भी कुरान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती, न वो कुरान को मिटा सकती हैं, न उसके अंदर कुछ घटा सकती हैं और न ही बढ़ा सकती हैं। बल्कि मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूं कि मिटाने वालों की नस्लें मिट जाएंगी मगर कुरान मुक़द्दस कभी नहीं मिटेगा। मिटाने वालों की नस्लें मिट गईं और कुरान आज भी मुस्कुरा रहा है। अब जो लोग कुरान को अल्लाह का कलाम नहीं मानते और इस बुनियाद पर ऐसी अनाप शनाप बातें करते हैं और उसमें कमी ज्यादती की बातें करते हैं और वो ये मानते हैं कि इसमें आयतें इंसानियत के खिलाफ हैं, माज़अल्लाह, ये असल में उनकी जहालत की बुनियाद पर ये बातें हैं। मैं ऐसे लोगों को ये कहना चाहूंगा कि कुरान मुक़द्दस ने तो अव्वले दिन से एक चैलेंज पेश किया है, एक चैलेंज सारी दुनिया के सामने रखा है। अगर तुम कुरान को अल्लाह का कलाम नहीं मानते तो कुरान के उस चैलेंज को कबूल करके दिखाओ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पारा नंबर 1 सूरह बकरा आयत नंबर 23 और 24 में इरशाद फरमाता है, व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिम मिन मिस्ली वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फत्तक़ुन नार अल्लती वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा उइद्दत लिल काफिरीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साफ साफ चैलेंज रखा, अगर तुम कुरान को अल्लाह का कलाम नहीं मानते तो बहुत ज्यादा नहीं, कुरान की एक छोटी सी सूरह जैसी कोई सूरह बना के लाओ। मगर कुरान मुक़द्दस का ये चैलेंज 1400 साल से सारी दुनिया को ललकार रहा है। जो लोग कुरान को अल्लाह का कलाम नहीं मानते उन्हें ललकार रहा है मगर कोई भी मैदान में सामने आने को तैयार नहीं। जो लोग अरबी थे, अरब में पैदा हुए, पैदाइशी अरबी बोलते थे, जब वो लोग आज तक इस चैलेंज को कबूल न कर सके तो ये लोग जिनको लफ्ज़े कुरान की मीनिंग तक मालूम नहीं, जो कुरान की एक आयत को न सही पढ़ सकते हैं और न सही समझ सकते हैं, ऐसे लोग कुरान को क्या झूठा साबित करेंगे। मैं आपको बताना चाहूंगा कि हाँ, मगर मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि स्वामी जी ने
قرآن پاک کو ہر ہندو کے گھر تک پہنچانے کی بات کہی ہے تاکہ لوگ قرآن کی حقیقت کو جان سکیں، تو میں بخدا کہتا ہوں اگر سوامی جی یہ کام کریں گے تو میں آگے بڑھ کر کے اس کام میں ان کا ساتھ دوں گا، بلکہ سارے علماء کے ساتھ میں آ کر کے اس کام میں ان کا ہاتھ بٹاؤں گا کہ سوامی جی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم سارے علماء رضاکارانہ طور پر شرکت کریں گے اور آپ ہندو سماج میں جائیں، ہم قرآن آپ کے ساتھ لے کے چلیں گے، بانٹیں گے بھی، اور آپ کو زیادہ زحمت گوارا کرنے کی ضرورت نہیں، ہم قرآن کو فری میں پڑھانے کے لیے بھی تیار ہیں، قرآن کی میننگ بھی بتانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ تو اللہ رب العزت کا کرشمہ ہے، اس کے نبی کا میں معجزہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ قرآن سے نفرت کرتے ہیں اور قرآن سے لوگوں کو دور کرنے کی بات کرتے ہیں، یہ رسول پاک کا اعجاز ہے، رسول پاک کا معجزہ سمجھیے کہ آج وہی لوگ قرآن کو گھر گھر بانٹنے کی بات کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ کیونکہ اب تک تو یہ قرآن اور اسلام سے لوگوں کو نفرت دلاتے تھے، دور بھگاتے تھے، مگر یہ پہلا موقع ہے جب ہندوؤں کو بھی قرآن کی سچائی اور اسلام کی خوبیاں قریب سے پڑھنے اور جاننے کا موقع ملے گا۔ آج لوگ پڑھے لکھے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ جب وہ لوگ قرآن کو پڑھیں گے تو مکے والوں کی طرح، جب تک مکے والوں نے قرآن کو پڑھا نہیں تھا وہ نفرت کرتے تھے، جب تک قرآن کو سنا نہیں تھا وہ نفرت کرتے تھے، مگر جب انہوں نے قرآن کو پڑھا، قرآن کو سنا اور قرآن کو سمجھا تو ان کی نفرت جس طرح محبت میں تبدیل ہو گئی تھی، انشاءاللہ ٹھیک یہی حال بھارت کا ہوگا۔ جب بھارت کے لوگ قرآن کو پڑھیں گے، قرآن کو سمجھیں گے اور قرآن کے حکیمانہ باتوں کو قریب سے دیکھیں گے تو پھر انہیں سچائی قبول کرنے میں ذرہ برابر کوئی دقت نہ ہوگی، اس لیے کہ سچائی کا سورج جب سامنے آتا ہے تو جھوٹ اور فریب کی ساری بدلیاں خود بخود چھٹ جاتی ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ قرآن مقدس نے اس ملک میں بھی اس کی مثالیں قائم کی ہیں۔ میں ایک زندہ مثال آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ ہمارے ملک کے اندر سوامی لکشمی شنکر آچاریہ آج بھی زندہ ہیں۔ جب تک انہوں نے قرآن کو اور اسلام کو اور پیغمبر اسلام کو قریب سے نہیں پڑھا تھا، اسی طریقے کی لوگوں کی باتوں میں آ کر کے جب انہوں نے قرآن کے بارے میں سنا تھا تو انہوں نے قرآن سے اتنی دشمنی کی، اسلام سے اتنی دشمنی کی اور پیغمبر اسلام سے اتنی نفرت کا اظہار کیا کہ انہوں نے اسی دشمنی میں، اسی نفرت میں آ کر باقاعدہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف ایک کتاب لکھی جس کا نام ہے اسلامی دہشت گردی کی تاریخ۔ یہ کتاب انہوں نے لکھی، مگر اس کے بعد جب انہوں نے قرآن کے ساتھ نبی کی سیرت کو بھی پڑھا اور قرآن کے معانی میں غور کیا، اس کے شان نزول کو دیکھا اور اس کے حکیمانہ باتوں کو قریب سے سمجھا، تو اب سوامی جی کا حال یہ ہوا کہ انہوں نے اپنی اس لکھی ہوئی کتاب پہ شرمندگی کا اظہار کیا اور وہ خود اپنے بیان میں کہتے ہیں کہ میں بہت پچھتاتا ہوں کہ میں نے یہ کتاب کیوں لکھی اور میں اس کتاب سے رجوع کرتا ہوں۔ اور انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ حق واضح ہو جانے کے بعد مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے، میں نے غلط لکھا، اس لیے میں اللہ سے، پیغمبر اسلام سے اور دنیا کے تمام مسلمانوں سے معافی مانگتا ہوں۔ سوامی جی ابھی بھی زندہ ہیں، کوئی بھی ان سے اس میٹر میں بات کر سکتا ہے۔ میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن مقدس کی ایک بھی آیت انسانیت اور مانوتا کے خلاف نہیں ہے۔ جو قرآن کو انسانیت اور مانوتا کے خلاف کہتا ہے، دراصل اس نے قرآن کو سمجھا ہی نہیں، اس نے قرآن کو صحیح سے پڑھا ہی نہیں۔ اگر سوامی جی قبول کریں تو میں اپنے علماء کے ساتھ انہیں اور پوری ٹیم کو قرآن پڑھانے کے لیے اپنے آپ کو وقف کرتا ہوں، انہیں بھی پڑھاؤں گا، ان کے بھکتوں کو بھی قرآن پڑھانے کے لیے تیار ہوں۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام اور قرآن وہ سچائی ہے جسے قریب سے دیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے۔ الحمدللہ یہ موقع آج بھارت میں سوامی جی کی وجہ سے لوگوں کے سامنے آ رہا ہے۔ میں تو اس معاملے میں
ان کے لیے میں یہ کہتا ہوں کہ آپ یہ کام کریں، میں آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں۔ ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ لوگ سچائی کو جانیں اور سچائی کو قبول کریں۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب کے صدقے میں قرآن کی سچائی کو ساری دنیا میں عام فرمائے۔ سامعین کرام، نرسنگھا نند کے اعتراض پر اگلا جواب انشاءاللہ تعالی آج 18 اپریل بروز اتوار رات 12 بجے جماعت رضائے مصطفیٰ ممبئی کے تمام سوشل میڈیا چینلز پر ریلیز کیا جائے گا۔ اس کو بھی آپ ضرور سنیں اور ہمارے میسیجز اور لنکس کو خوب شیئر کریں۔